शान रमजान है, मोमिनों के दिल का उजाला शान रमजान है, सारे महीनों से है, सारे महीनों से निराला शान रमजान है, मोमिनों के दिल का उजाला शान रमजान। जी खुशामदीद नाज़रीन, आपका खैर मकदम है और लाइव टेलीफोन कॉल्स के ज़रिए कीजिए सवाल, मुफ्तियान कराम इंशाल्लाह आपके सवालात के जवाब देंगे। कॉलर हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी क्या सवाल है आप? जी मैंने पहले भी सवाल किया, मेरा आधा ही सवाल सुना, फिर आपने कॉल काट दी। आपका सवाल मेरी बहन मुझे एक बात बताएं, ये ना बड़ा लिमिटेड होता है, मैं बहुत सारी कॉल्स लेनी होती है, इतना लंबा तवील सवाल होगा कैसे बहुत करें? परेशान हूँ मैं, बहुत ज्यादा परेशान हूँ मैं। अच्छा। डॉक्टरों को भी दिखा चुकी हूँ, सही है, कुछ सही है। फायदा नहीं हो रहा है मुझे। सब कहते हैं कि जिन्नात का असर है, प्रेशर है, मैं सब करवा बहन चुकी हूँ कल भी लेकिन आपका मुझे जवाब कोई दिया फायदा था, नहीं हो कल रहा। भी थी जवाब दिया था कल इनको। भी तो इन्हीं बातों का जवाब दिया था। और क्या सवाल है आपका इसमें? ये सवाल हमने सुन तो लिया था। मुझे इसमें वहम ज्यादा है कि गुस्ल करने जाती हूँ तो 2-2 घंटे लग ये भी हमने सुना है, बिल्कुल आप जी वहम आपको बहुत कल आता है, आपने उसमें जवाब भी सुना था हमारा? जी सुना था, लेकिन इत्मीनान नहीं हो रहा दिल को जब गुस्ल वो असल में वहम गालिब है ना आपके ऊपर, तो अब आपका ना वो इत्मीनान आपको होगा नहीं। हम जवाब भी देंगे ना तो वो आपको वो जब जवाब दे रहे हैं उस पर अमल करें आप, फिर हो सकता है थोड़ा इत्मीनान आए आपको, वरना वहम ही गालिब रहेगा आप पर। फिर कल आप तशरीफ लाएंगे, आप कहेंगे मेरा सवाल कल भी पूरा नहीं सुना आप लोगों ने और फिर जवाब नहीं दिया। जो बात है दूसरे आलिम दीन थे, उन्होंने जवाब दिया था इनको, बिल्कुल, और मुझे ये याद है। सारी बात आपकी कल सुनी थी, सारी बात का जवाब दिया था। आज भी ये सारी बात आपकी अभी सुनी थी। मतलब आप अगर ये कहेंगे कि हम कहें कि आप पर बहुत सख्त जादू हुआ है, हाँ तो फिर आप थोड़ा मुतमईन हो जिन्नात ने आपको काबू किया हुआ है, हाँ। तो जो नहीं हम नहीं कह सकते ना। बिल्कुल सही बात। और जिन्नात से जो आपको बचाने के लिए वजीफा है, वो बता कुरान शरीफ की आयत वो बता दी है आपको। बस ठीक है। एक और कॉलर हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जनाब क्या सवाल? सर ये एक तलाक से मुताल्लिक सवाल पूछना था जी। जी क्या सवाल? कि एक तलाक तो रजाई होती है और अगर 2 तलाकें दी जाएं तो वो कोली या फिली रुजू किया जा सकता है या उसके बाद दोबारा निकाह करना जरूरी है? अच्छा एक ये सवाल। और दूसरा ये सवाल है कि सर ये तनसीख निकाह है तो ये अदालत ही के जरिए हो सकता है या कोई मुफ्ती साहिबान बैठते हैं या फैमिली के बड़े मेंबर, तो तनसीख वो अपने निकाह तौर पर भी उसको तनसीख कर सकते हैं? तनसीख निकाह, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या हाल है जनाब? बात ठीक हूँ। रमजान मुबारक खैर से। आपको भी बहुत बहुत रमज़ान मुबारक। क्या सवाल है आप? या 12वां रोज़ा है माशाल्लाह। मैं तो मुख्तसर सा इससे हटकर ये थोड़ा, क्योंकि आपका नशरियात तो बड़ी अच्छी है माशाल्लाह, शुक्रिया। खैर और बरकत रखे। आमीन। लेकिन जरा सा मसला है कि यहाँ आता है कि रोजे के टाइम जो कमर्शियल एड आते हैं वो अजीब व गरीब। अच्छा चलें, एक और कॉलर हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम। बहन कैसी हैं आप? ठीक हैं? मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है भाई। मैं आप लोगों को ज़्यादा वक्त नहीं रहूँगी, बहुत कीमती वक्त है। मेरा बेटे का मसला है। मेरा बेटा 20 साल का है माशाल्लाह। ठीक है। उसको पैर से तकलीफ शुरू हुई थी। हम लोग स्वीडन में क्या पैरों में तकलीफ शुरू हुई थी? जी जी, उसके पैर में तकलीफ शुरू हुई थी। वो फुटबॉल टीम में खेलता था। ठीक है, फुटबॉल टीम। उस बात को 3 साल हो गए। उसके लिए डॉक्टर इंग्लैंड से भी आए उसको चेक करने के लिए, मतलब जो स्पोर्ट्स के डॉक्टर होते हैं। ठीक है। जर्मनी के डॉक्टर भी उसको चेक किया बहुत, और सारे टेस्ट हुए। उसके टेस्ट की रिपोर्ट सारी क्लियर है। सही। अभी वो पाकिस्तान आया है और इस्लामाबाद इंटरनेशनल जो है, शिफा इंटरनेशनल, वहाँ से भी उसके सारे टेस्ट हो गए हैं। वो दर्द उसकी पैर से निकल के अब कमर तक और उसके लेफ्ट बाजू में आती है। अच्छा। 3 साल इलाज के बाद भी अभी तक उसको आराम नहीं है। स्वीडन से, मेरा ख्याल आप स्वीडन से बात कर रही हैं ना? जी जी। उल्टे पैर का आप दर्द बता रही हैं जो उसके बाजू तक आ गया है। उसने सारे जर्मनी के कितनी उम्र है बच्चे की? कितनी उम्र है बच्चे की? उसकी उम्र है 20 साल। 20 साल। उनका नाम है हमजा। हमजा नाम है। सब ज़रूरत है इनकी वालदा के नाम वगैरह की? बस ठीक है। अच्छा 3 साल फुटबॉल खेला है वो बच्चा, आप बता रही हैं? जी जी, वो जिंदगी से वहाँ पे फुटबॉल खेल रहा था। अभी उनकी नेशनल टीम में वो सेलेक्ट हुआ था। नेशनल टीम में सेलेक्ट भी हो गया, लेकिन उसके साथ ये आर्जा। अल्लाह ताला आसानी फरमाए। और आप बीइंग ए मदर, आप उसके दर्द को हमसे बहुत ज़्यादा महसूस करती हैं, हम भी महसूस कर रहे हैं। परवरदिगार उस बच्चे को शिफा याब करे इंशाल्लाह। देखते हैं मुफ्ती साहब बताएंगे इंशाल्लाह। एक और कॉलर हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी क्या सवाल? मेरा सवाल ये है कि जब
शहरी के बाद पता नहीं मैदे में मसला है क्या है, कभी खट्टा पानी गले में महसूस होता है, अच्छा तो उससे रोजा शुरू हो जाता है उसके सही, बाद। ठीक है। अच्छा ठीक है, बिल्कुल ठीक है। एक और कॉलर हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या सवाल? जी ये मेरा सवाल ये मुफ्ती अमजदी साहब से, ये जो खाजा की छट्टी की देग वगैरह घुमाते हैं तो इसके हवाले से कुछ बता दें। अच्छा सही, सब बताइएगा कि क्या है इस हवाले से, और अगर नहीं भी घुमाएं तो क्या हो जाएगा वहाँ। जी एक और कॉलर हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, अफजाल बात कर रहा हूँ जैकब लाइन से जनाब। जी जी जैकब लाइन, क्या सवाल? हाँ जी, यहाँ की ये मैं अर्ज कर रहा था कि आपकी जो माशाल्लाह तारीफ की जाए जितनी कम है, लेकिन इस जरा एमडी साहब से ये कहिएगा जो डायरेक्टर हैं। क्या कहें? अच्छा चले एक और कॉलर। पता नहीं क्या गिले शिकवे। भाई मेरी गुजारिश, आप लोगों से मेरी गुजारिश है कि अगर आप गिले शिकवों से बचकर फ़िक़ही सवालात कर लें। हमारा फ़िक़ही सवालात का सेगमेंट है, ख्वाबों की ताबीर का नहीं है, और कोशिश कीजिए कि वज़ाइफ़ का भी नहीं है, और गिले शिकवों का नहीं। गिले शिकवे आप प्राइवेट कर लें, पर्सनल कर लें, ऑन पब्लिक आगे इतना अच्छा आपको प्लेटफॉर्म मिल रहा है, आप फ़िक़ही सवाल करें, अपने लिए आगाही बढ़ाएं, इल्म दीन सीखें। आप जादू टोने से ही बाहर नहीं निकलते, और आप लोग जो है ना ख्वाबों से ही बाहर नहीं निकलते, तो ख्वाबों से बाहर निकलें, हकीकत की दुनिया में सवाल पूछें और हकीकत की दुनिया में उसे इम्प्लीमेंट की शक्ल दें, ताकि अल्लाह ताला हमारी आपकी ज़िंदगी आसान बनाए। मुश्किलों से निकलें, दीन को अपने अंदर दाखिल करें। एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सर मेरे दो सवाल हैं। पूछिए। नंबर एक, जानवरों की ज़कात किस तरह देनी चाहिए? सही। और दूसरा सवाल है, ज़कात देने वाला ज़कात का नाम ले या मुस्तहिक को खामोशी से दे दे? बिल्कुल ठीक। जानवरों से मुराद जो जानवरों का काम होता है, मवेशियों का पालने का, बेचने का, ठीक है, ये मुराद है ना? घर में जो जानवर पाले जाते हैं, 3-4 जानवर घर में हैं। घर में जो पाले जाते हैं पालतू जानवर। बता देंगे। अच्छा चलें, ठीक है। और दूसरा भी समझ लो। जो पालतू जानवर पाले हुए हैं तो उसका कुछ यानी दूध वगैरह बेचते हैं, ये क्या करते नहीं, हैं? पालतू जानवरों से क्या करते हैं? उनको दूध वगैरह बेचते हैं या कुर्बानी के लिए रखे हैं या क्या? नहीं वैसे घर वैसे ही, के शौकिया इस्तेमाल के पाले। लिए, दूध के लिए घर कर। ठीक है। घर के दूध के लिए, घर के एहतमाम के लिए। और मेरे ख्याल होते हैं कुछ लोग पेट लवर्स होते हैं, ये बहुत सारे पेट्स उनके पास होते हैं। अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातहू व मग़फ़िरतहू। जी आमीन। क्या सवाल है आपका? अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला नबीना मोहम्मद। सब मेरी गुजारिश है जी, मेरी गुजारिश है हज़रत, माशाल्लाह QTV से एक मतलब कि मदनी चैनल ये दोवें मेरे घर चलता रहिंदा, मैं देखता रहिंदा। अल्लाह ताला ने मैंने तौफीक दी है, नमाज नहीं छड़नी, रोज़ा नहीं छड़ना, इस तो अलावा मैं अपने फर्जी रोज़े तो अलावा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने तौफीक दी। मैं फ़ख्र नहीं कर रहा, औज़ु बिल्लाहि मिन शैतानिर रजीम, लेकिन मेरी गुजारिश है कि मतलब कि हुण मुफ्ती साहब मुफ्तियान बैठे हैं, मतलब कि अगों पिछों भी मुफ्तियान बैठे होंगे, नाल लड़कियां भी बैठी होंदियां, बेपर्दा बैठ। सही है, नहीं ठीक है, उनकी सुन लें बात, कोई मसला नहीं है। और उसमें यह है कि देखें हमारे चैनल में तो ऐसा नहीं होता अल्हम्दुलिल्लाह। QTV की तो पॉलिसी नहीं है, कभी भी को होस्टिंग नहीं होती, कभी भी ख़वातीन और जो मर्द हज़रात हैं वो साथ नहीं होते। जो ख़वातीन का सेगमेंट है वो सिर्फ़ ख़वातीन के लिए, उसमें आप जो है ना गौर तदब्बुर ना किया करें, वो ख़वातीन के लिए। अच्छा, जो ख़वातीन के लिए सेगमेंट होता है ना, वो मर्दों के देखने का नहीं होता। नहीं होता, ये भी बता, ख़वातीन ही देखें, ख़वातीन ही देखें। वो आप उसको देखकर जो है मेहरबानी करें कि वो ख़वातीन के लिए, दीन और ख़वातीन उसका नाम है, ख़वातीन और इस्लाम उसका नाम है। और फिर ख़वातीन आप देखें उसमें अल्हम्दुलिल्लाह बाशरा आती हैं, पर्दे से आती हैं। हमारे यहाँ तो बड़ा एहतमाम इस हवाले से किया जाता है। अब जब प्रोग्राम का नाम दीन और ख़वातीन है तो मर्द हज़रात मेहरबानी करें, और ख़वातीन का प्रोग्राम, ख़वातीन का जोन है, उसमें आप ज़्यादा वो ना करें, गौर और फिक्र ना करें। एक और कॉलर हमारे साथ हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, मैं कुछ जवाब। जी वालेकुम अस्सलाम। क्या सवाल है? सैयद रिजवान अहमद शाह बात कर रहा हूं। जी क्या सवाल है आपका? हेलो चलें, मेरा ये सवाल है, जो ख़वातीन आ रही हैं जो नात खानी करती, चलें आपका भी यही सवाल है, चलें आपको भी इसी का जवाब दें। चलें मुफ्ती साहब जवाबात की तरफ आते हैं वक्त। जी ज़ाहिर है। अच्छा, ये बहन ने कहा, अच्छा ये कई मरतबा ये क्वेश्चंस जो है ना ये आ चुका है कज़ा नमाज़ों के हवाले से। ठीक है, देखिए कज़ा नमाज़ें अगर कम हैं और आपको मालूम है
تو آپ کو اسی پھر ترتیب کے ساتھ اسی طریقے سے ادا کرنی کہ میری فلاں دن کی فلاں فجر کی نماز، فلاں دن کی فلاں ظہر کی نماز قضا ہوئی، میں وہ یعنی کر رہی ہوں، پڑھ رہی ہوں۔ اب بالکل یاد ہی نہیں ہے اور سالہ ہر سال کی قضا نمازیں ہیں اور کوئی تعین بھی نہیں ہے، تو ایک اندازہ کر لیں مثال کے طور پر، یعنی میرے ذمے ایک اندازہ کرنے کے بعد 5 سال کی نمازیں ہیں، تو احتیاطاً کچھ عرصے کی بڑھا لیں، کیونکہ انسان غلطی کر سکتا ہے تو کچھ بڑھا لیں، اور پھر ان نمازوں کو قضا اس طریقے سے کریں کہ مثال کے طور پر فجر کی نماز پڑھ رہی ہیں تو سب سے پہلے جو فجر کی نماز میں نے چھوڑی ہے میں وہ پڑھ رہی ہوں، سب سے پہلے میں نے جو ظہر کی نماز، سب سے پہلے جو عصر، سب سے پہلے جو مغرب، سب سے پہلے جو عشاء، اسی طریقے سے آپ ہر مرتبہ یہ کہیں گی، نیت کریں گی سب سے پہلے جو میں نے یہ نماز چھوڑی تھی وہ میں اس کی قضا کر رہی ہوں، تو اس طریقے سے آپ کی بتدریج ساری ادا ہوتی رہیں گی۔ دوسرا یہ میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ یہ نمازیں کسی بھی وقت پڑھ سکتی ہیں، فجر کی، ظہر کے وقت، ظہر کی جو ہے نا وہ کسی وقت بھی پڑھ سکتے ہیں، مغرب وغیرہ میں، صرف ایک چیز کا لحاظ رکھیں کہ جو مرد حضرات ہیں وہ عصر کے بعد مسجد میں قضا نہ پڑھیں، ٹھیک ہے نا، کیونکہ نوافل مکروہ ہوتے تو اگر پڑھنا بھی چاہتے ہیں تو گھر میں آ کر قضا وغیرہ پڑھ لیں۔ دوسرا یہ ہے کہ 3 اوقات، طلوع آفتاب، غروب آفتاب، زوال آفتاب، ان اوقات کے علاوہ کسی وقت بھی یہ قضا نمازیں پڑھی جا سکتی ہیں۔ پھر اس کے بعد کہا کہ شوال کے جو 6 روزے ہیں تو اس سے 6 سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ جو روایات میں نے پڑھی ہیں تو یہ بڑے افضل روزے ہیں اور 6 روزے بھی کہا جاتا ہے ان کو، تو اس میں یہ کہ 1 سال کے گناہوں کا کفارہ یہ ہوتے ہیں۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ ایک بھائی نے سوال پوچھا اور بڑا ہی معصومانہ سوال پوچھا، انہوں نے کہا حیدرآباد سے تھے کہ 4:58 آج آخری وقت تھا، سحری کا اختتام تھا، میری آنکھ کھلی تقریباً 15 منٹ بعد یعنی 5:15 بجے، اور میں نے اٹھ کے سحری کی نیت سے جو ہے وہ 2 گلاس پی لیے اور ابھی تک کچھ کھایا پیا نہیں ہے، اس وقت بھی کچھ نہیں کھایا، بس 2 گلاس پانی پیا تھا۔ تو دیکھیں یہ جو ہے میں بھائی کو کہوں گا، پہلے بھی ایک سوال اسی طرح کا آیا تھا 10 منٹ بعد کا، یہ غالباً شاید کنفیوژن لوگوں کو یوں ہوتا ہے کہ وہ شاید یہ سمجھتے ہیں کہ سحری روزے کے لیے لازم و ملزوم ہے، بعض لوگوں کے دماغ میں یہ بات بیٹھ گئی ہے کہ بغیر سحری کے روزے کا تصور نہیں ہے، تو اپنا کنسیپٹ کلیئر کر لیں کہ سحری کرنا سنت ضرور ہے، عظیم سنت ہے، کرنی چاہیے، لیکن سحری کے بغیر بھی روزہ ہو جاتا ہے، اور سحری جو سنت ہے وہ بھی اس وقت سنت ہے جب کہ سحری کا وقت ہو۔ اگر سحری کا وقت ختم ہو گیا تو آپ سنت کے لیے اپنا فرض خراب نہ کریں، اب آپ کو اس بات کی اجازت ہی نہیں کہ آپ ایک گھونٹ لے سکیں، صرف اب آپ بھوکے پیاسے ہی روزہ رکھیں، اور چونکہ ماشاءاللہ آپ صحت مند ہیں، اللہ نے آپ کو صحت دی ہے تو آپ جو ہے وہ گزارا کر سکتے ہیں۔ اگر بیمار ہیں تو آپ کو تو ویسے ہی رخصت ہے بیماری کی حالت میں، لیکن بیمار نہیں ہیں، ٹھیک ٹھاک ہیں، آپ صحت مند ہیں، تندرست ہیں، تو اب آپ بغیر سحری کے روزہ رکھ لیں اور کچھ ایک گھونٹ پانی بھی نہیں لے سکتے، تو لہٰذا آپ نے جو طریقہ اختیار کیا درست نہیں ہے، آپ کا روزہ نہیں ہوا، لیکن اگر آپ بغیر کھائے پی رہے ہیں تو اب افطار کا وقت قریب ہی، آپ کچھ کھائیں پی نہیں، یہ آپ کا فاقہ ہو جائے گا اور اس روزے کی قضا آپ کے ذمہ لازم ہے، بعد میں آپ قضا کیجیے گا۔ ایک بہن نے یہ سوال ایک بہن نے پوچھا کہ میری مطلقہ بیٹی ڈائیورس بیٹی ہے، وہ میرے ساتھ رہتی ہیں، تو کیا اس کا فطرہ بھی مجھے دینا ہوگا؟ میں خود جاب کرتی ہوں اور غالباً بیٹی کا بھی کہا کہ وہ بھی جاب کرتی ہیں۔ لیکن یہ بات سمجھ لیں کہ جو بالغ اولاد ہوتی ہے، بالغ اولاد کا فطرہ ماں باپ کے ذمے نہیں ہوتا، جو سرپرست کے ذمے فطرہ ہوتا ہے یا باپ کے ذمے فطرہ ہوتا ہے وہ نابالغ اولاد کا ہوتا ہے، یعنی جو ان پہ ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں۔ جب اولاد بالغ ہو جائے تو بالغ اولاد کا فطرہ ان کے ذمے نہیں ہے، بالغ اولاد پہ اگر فطرہ یا زکوٰۃ لازم ہے تو وہ اپنا فطرہ خود ادا کریں گے، تو یہ اپنا فطرہ خود ادا کریں گی، لیکن ان کی والدہ اگر ان کی طرف سے ادا کرنا چاہیں تو ادا کر سکتی ہیں، لیکن ان پر لازم نہیں۔ اچھا، بیوی سے جھگڑا بہت ہوتا ہے، بیوی سے اگر جھگڑا ہو تو اس کے اندر پھر ہمیں آقا دو جہاں علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت سے ہی رجوع کرنا چاہیے، اور پھر وہ حضور نبی معظم علیہ الصلوۃ والسلام کے امہات المومنین سے جو ایک تعلق تھا، جس میں تعلق اس نوعیت کا تھا کہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ آپ کے کردار کی گواہی دے رہی ہیں کہ آپ عفو درگزر کرتے ہیں، آپ لوگوں کو معاف کرتے ہیں، تو اگر ایک شخص وہ جتنا معاشرے میں خود کو پاک بنا کر اعلیٰ کردار بنا کر پیش کرتا ہے، اگر اتنا ہی اچھا شوہر بن کر بیوی سے حسن سلوک کرے تو پھر یہ جھگڑوں نوبت نہ آئے۔ صحیح بات۔ اچھا، ایک سوال بہنوں نے کیا کہ غصہ بہت آتا ہے، ایک نے کہا کہ ڈپریشن بہت ہوتا ہے، تو ڈپریشن اگر ہوتا ہے
یا غصہ آتا ہے تو ایک تو نماز کی پابندی کریں اور 7 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر اول آخر درود شریف کے ساتھ پانی پر دم کریں، وہ پانی پی لیا کریں، اور تھوڑا سا جب غصہ آئے ڈپریشن میں ہو تو اس جگہ کو چینج کر لیں اور لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھ لیا کریں۔ اچھا، ایک بہن نے کہا کہ جی ساس کو تعویذ لیتے ہوئے دیکھا ہے۔ مفتی صاحب نے یہ جان بوجھ کے چھوڑ دیا سوال؟ نہیں، میں آپ ایک بات اور بتاؤں، ایک ایسا بھی واقعہ میں نے سنا کہ ساس اور بہو دونوں ایک ہی جگہ پہ تعویذ لینے پہنچی، دونوں کی ملاقات ہو گئی۔ حضور والا میرے پاس ایک شخص آیا، 2 بھائی ہیں، بزنس کرتے ہیں، بہترین کھاتے پیتے ہیں۔ ایک آیا کہتا ہے لٹ پٹ گئے بھائی، اچھا سب کچھ ضائع ہو گیا، کیا ہوا؟ بھائی نے جادو کر دیا مجھ پر۔ بتائیے، اچھا اس کا بھائی میرے پاس آیا، اب خسارہ اللہ کی اجازت سے نعوذ باللہ نہیں آتا، اب جادو سے آتا ہے خسارہ۔ اچھا پھر دوسرا بھائی آیا تو اس سے بھی یہ کہا کہ میرے بھائی نے جادو کر دیا، دونوں۔ میں کہا تم دونوں کو کہا کس نے؟ تو کہا وہ فلاں فلاں ایک شخص ہے، اس کے پاس گئے تو انہوں نے کہا تھا کہ تم دونوں پر جادو ہوا ہے، اور دونوں کا نام ایک دوسرے کو لیا ہے۔ اچھا تو اس سے کچھ بھی نہیں ہوتا۔ کیا پتا کہ ساس نے کوئی محبت کے لیے لیا ہو، کیا پتا کسی اور کام کے لیے لیا ہو۔ اگر آپ کو شک ہے کہ مجھ پر کوئی کرتا ہے تو آپ نمازوں کی پابندی کریں، سورہ فلق سورہ ناس 11 مرتبہ پڑھ کے دم کر لیں، اپنے اوپر پانی پی لیں دم کیا ہوا، گھبرائیں نہیں اور خواہ برے گمان نہ رکھیں۔ نہیں مفتی صاحب ایک بات بتائیں، اللہ سے ڈرنے والا تعویذوں سے ڈرتا ہے؟ نہیں کسی سے نہیں ڈرتا، جو اللہ سے ڈرے وہ کسی سے نہیں ڈرتا۔ صحیح بات۔ اچھا ایک سوال یہ ہوا کہ صدقے دل سے توبہ جو ہے وہ کی ہے تو کیسے معلوم ہو کہ توبہ قبول ہو گئی ہے؟ توبہ کرنے کے بعد گناہ چھوڑ دیے اور نیکیاں کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کے رسول کے احکامات میں دل لگ رہا ہے تو سمجھ جائیں کہ توبہ قبول ہو گئی ہے۔ اور توبہ کرنے کے بعد پھر وہی ہے اللہ نہ کما کانا، تو پھر سمجھ جائیں کہ کچھ لوچا ہوا ہے بیچ میں، کچھ نہ کچھ خرابی ہوئی ہے کہ توبہ میں نے صحیح نہیں کی یا قبول نہیں ہوئی۔ صحیح۔ ایک بہن نے یہ سوال پوچھا کہ میرا سیونگ اکاؤنٹ ہے، اس پر پروفٹ ملتا ہے، منافع ملتا ہے، میں وہ لے لیتی ہوں اور لے کر کسی کی جو ہے وہ مدد کر دیتی ہوں لیکن اکاؤنٹ بند نہیں کرواتی، تو کیا ایسا کرنا درست ہے یا نہیں؟ تو دیکھیں ایسا کرنا جائز نہیں ہے۔ یہ جو سیونگ اکاؤنٹ ہوتا ہے، سیونگ اکاؤنٹ پہ اس طرح پروفٹ لینا شرعاً جائز نہیں ہے، آپ یہ اکاؤنٹ بند کروا لیں۔ یہ تو ٹھیک ہے کہ آپ کو پاس اگر وہ پروفٹ آ گیا تو آپ کا استعمال کرنا جائز ہی نہیں تھا، آپ کے لیے شرعی حکم تو یہی تھا کہ آپ بغیر نیت صدقہ کے صدقہ کر دیں، فقراء کو دے دیں، کسی کی مدد کر دیں۔ لیکن چونکہ آپ معاونت اختیار کر رہی ہیں، خود اپنی رضامندی سے کر رہی ہیں، تو آپ کے لیے یہ جائز نہیں ہے، آپ وہ سیونگ اکاؤنٹ جو ہے وہ ختم کر دیں، اس کی جگہ کرنٹ اکاؤنٹ آپ جو ہے وہ یوز کر سکتی ہیں۔ صحیح۔ پھر جو ہے وہ ایک بھائی نے سوال پوچھا کہ بھئی ایک طلاق رجعی ہوتی ہے اور اگر 2 طلاقیں دی ہوں تو قولی یا فعلی رجوع ہو سکتا ہے یا دوبارہ نکاح کرنا پڑے گا؟ دیکھیں طلاق رجعی جو ہے وہ 1 دی ہو یا 2 دی ہوں، طلاق رجعی کا حکم یہی ہوتا ہے، اسے رجعی کہتے ہی اسی لیے ہیں کہ عدت کے اندر رجوع ہو سکتا ہے، وہ رجوع قول کے ذریعے بھی ہو سکتا ہے، وہ رجوع فعل کے ذریعے بھی ہو سکتا ہے۔ اگر جو ہے وہ عدت گزر گئی تو اب عدت گزرنے کے بعد چونکہ خاتون نکاح سے نکل جاتی ہے، اب اثر نو نکاح کرنا پڑے گا اگر رہنا چاہتے ہیں ساتھ تو، لیکن اس کے لیے حلالے کی حاجت نہیں ہے، کیونکہ حلالہ جو ہے وہ ہوتا ہے طلاق مغلظہ پر، 3 طلاقوں پر جو والدین فوت ہو گئے، اچھا سلوک نہیں کیا ہے، والدین کے ساتھ اگر جو بدسلوکی ہوئی ہے، اگر کسی خاص معاملے میں کوئی بدسلوکی ہوئی ہے اور اس کا مداوع ممکن ہے تو پہلے اس کا مداوع کرنا چاہیے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد پھر والدین کی جانب سے زیادہ صدقات کریں، خیرات کریں، والدین کے لیے ایصال ثواب کریں، تاکہ جب یہ ایصال ثواب آخرت میں ان کے نامہ عمل میں شامل ہو تو وہ آپ سے راضی ہو جائیں۔ بالکل سر۔ وسوسے بہت آتے ہیں، وسوسے اگر بہت زیادہ آتے ہوں تو اس کے لیے پھر ایک تو سورہ فلق اور سورہ ناس اس کو تعداد میں پڑھ کر اپنے اوپر دم کرنا چاہیے، کیونکہ اس میں اندرونی اور بیرونی جو دشمن ہے اس سے نکال کر اللہ کی پناہ میں داخل ہونے کا نسخہ ہے۔ بالکل۔ تو سورہ فلق اور سورہ ناس اگر تعداد میں پڑھ کر اپنے اوپر دم کیا جائے تو پھر وسوسوں سے محفوظ رہا جا سکتا ہے۔ اچھا ایک سوال یہ ہوا کہ تنسیخ نکاح جو ہے وہ جج کرے گا، عدالت کرے گی یا کوئی مفتی صاحب کریں گے یا گھر کا سربراہ؟ حضرت جو گھر کے سربراہ تک پہنچ گئے ہیں ماشاءاللہ۔ تو بات یہ ہے کہ جو تنسیخ نکاح ہوتا ہے نا، یہ عام طور پر جو جج ہوتا ہے وہ کرتا ہے، صحیح، اور دونوں کو بلاتا ہے، دونوں کا پوائنٹ آف ویو لیتا ہے، ساری چیزیں کرنے کے بعد پھر انتہائی غور و خوض کے بعد وہ فیصلہ کرتا ہے اور پھر نکاح کو نسخ کرتا ہے، نکاح کو یعنی دونوں کو علیحدہ کر دیتا ہے۔ اچھا ایک تو یہ ہو گیا عدالت والا، دوسرا یہ ہے کہ کوئی مفتی اعظم ہو، یعنی کسی شہر کے بڑے مفتی ہوں جن پر سب کا اعتماد ہو،
تو وہ بھی قاضی کے درجے میں ہوتا ہے, وہ بھی کر سکتا ہے, اور وہ بھی دونوں کو بلا کر پھر اپنے غور و خوض کے بعد, تفتیش کے بعد وہ فیصلہ کر سکتا ہے اور تنسیخ نکاح کر سکتا ہے. لیکن گھر کا سربراہ نہیں کر سکتا. ہاں کوئی گھر کا سربراہ, کوئی بہت بڑا مفتی ہے تو وہ ایک علیحدہ بات ہے, لیکن عام طور پر گھر کا سربراہ اسے حق نہیں ہوتا کہ وہ تنسیخ نکاح کرے. اچھا, ایک سوال یہ ہوا کہ بہن نے, سب سے پہلے تو میں کہوں گا کہ دعا بھی کریں مفتی صاحب, آپ بھی سب بھی, کہ ان کے بچے کو اللہ تعالیٰ صحت کامل عاجل عطا فرمائے. میری بہن آپ اس کا جتنا ہو سکے علاج کروائیں, اور میں آپ کو عرض کی دیتا ہوں کہ سورہ فاتحہ میں ہر بیماری کا علاج ہے, ہر بیماری کا علاج ہے, شفاء لکل داء. آپ مایوس نہ ہوں, اللہ کی بارگاہ میں ضرور مانگیں, اور 11 مرتبہ یہ سورہ فاتحہ اول آخر 3 بار درود شریف کے ساتھ پڑھ کے بچے پر دم کریں, دم کیا ہوا پانی پلائیں, اور کوشش کریں کہ جیسے اولیو آئل ہے نا, یہ خود والتین والزیتون, یہ بڑا مبارک ہے, اس پر بھی دم کریں, اور جہاں پر اس سے تکلیف ہے ہلکا ہلکا وہاں اس سے کہیں کہ لگا لے, اللہ تعالیٰ خیر فرمائے گا. اور علاج نہ چھوڑے, علاج کروائیں, ہم سب مل کر انشاءاللہ دعا کریں گے. یہ بہت بڑی بات تھی خوشائن کے نیشنل ٹیم کے لیے سلیکٹ ہو گیا تھا بچہ. انشاءاللہ آپ مایوس نہ ہوں, اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا, اس کے لیے بہتر ہوگا تو وہ ضرور انشاءاللہ وہاں جائے گا. اچھا, ایک بتایا کہ سحری میں کھٹا پانی محسوس ہوتا ہے سحری کے بعد, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہاں یہ نہ کریں کہ باہر نکل جائے تو پھر آپ اندر لے لیں, وہ مسئلہ ہے. اگر اندر ہی اندر محسوس ہو رہا ہے تو کوئی بات نہیں, گھبرانے کی کوئی اس میں فرق نہیں پڑے گا. خواجہ کی چھٹی کی دیکھ جو گھومتی ہے, جی یہ جو بعض لوگوں نے سوال کیا ہے, دیکھیں خواجہ صاحب نا ان چیزوں کے محتاج نہیں ہیں. صحیح بات. اللہ کے ولی اولیاء ان چیزوں کے محتاج نہیں ہیں, ان کی کرامتیں اتنی ہیں, یہ الٹے سیدھے چیزیں کر کے خامخواہ امت کو کسی اور طرف نہ لے جائیں, ان کی کوئی حقیقت نہیں. خواجہ صاحب کی, غوث اعظم کی, اولیاء کاملین کی برکتیں ہی برکتیں ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی برکتوں سے ہمیں عطا فرماتا ہے. لیکن یہ ڈھکوسلے بازی کرنا اور امت کو کسی اور طرف لے جانا یہ صحیح نہیں ہے. ایک بھائی نے سوال پوچھا جانوروں کی زکوٰۃ کے بارے میں, پالتو جانوروں کے بارے میں. دیکھیں جانوروں کے بارے میں جو سائمہ جانور ہوتے ہیں ان پر زکوٰۃ لازم ہوتی ہے. سائمہ جانور کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو سال کا اکثر حصہ خود چر کر گزارا کرتے ہوں, اور ان سے مقصود صرف دودھ لینا ہو یا شوقیہ پالنا ہو یا نسل بڑھانا, افزائش نسل مقصود ہو. اگر جو ہے وہ بوجھ لادنے کے لیے, کام ڈھونے کے لیے, کوئی چیز اس پر بار برداری کے لیے استعمال ہوتے ہیں, پھر ان پہ زکوٰۃ نہیں ہوتی. اسی طرح اگر خود گھر میں گھاس لا کر چارہ انہیں کھلاتے ہیں تو ان پر بھی زکوٰۃ لازم نہیں. اور یہ غالباً جو ہے وہ گھر میں ہی گھاس لا کے جس طرح انہوں نے پالا ہوا ہے تو اس پر زکوٰۃ لازم نہیں ہے. لیکن اگر سائمہ ہوں تو ان پر پھر زکوٰۃ ہوتی ہے. 5 اونٹوں پر جو ہے وہ 1 سال کی ایک بکری دینا لازم ہوتی ہے. گائے اور بیل کے اندر 30 گائے کا نصاب ہوتا ہے, 30 گائے یا بیل پر 1 سال ایک بکری دینا لازم ہوتی ہے. اور بکریوں کے اندر جو ہے کم از کم 40 بکریوں پر, جیسے فربا جانور ویسے ہی زکوٰۃ کا بھی, زکوٰۃ کا اسی حساب سے چھوٹے اور بڑے جانور کا فرق ہے. بکریوں کے اندر 40 کا نصاب ہے کم از کم, کہ 40 بکریاں ہوں تو 1 سال ایک بکری دینا لازم ہوتی ہے. دوسرا انہی بھائی نے یہ پوچھا تھا کہ زکوٰۃ بتا کر دینا ضروری ہے یا مستحقین کو زکوٰۃ بغیر بتائے بھی دی جا سکتی ہے. زکوٰۃ کے اندر نیت ہونا ضروری ہے. زکوٰۃ کی آپ کی نیت ہونی چاہیے, زبان سے زکوٰۃ کے الفاظ ادا کرنا ضروری نہیں ہے. کسی کو بغیر زکوٰۃ کہے بھی زکوٰۃ مستحق کے زکوٰۃ کو دے دیں گے تو زکوٰۃ ادا ہو جائے گی. اور بہتر تو یہی ہوتا ہے, ہم کہتے ہیں کہ اگلے کی سفید پوشی کا آپ لحاظ رکھیں, اگلے کے بھرم کا لحاظ رکھیں. آپ اس کو یہ کہے بغیر توفتاً دے دیں, آپ یہ نہ بتائیں کہ یہ زکوٰۃ ہے, تاکہ اس کی عزت نفس بھی بحال رہے, اس کی خودداری پہ بھی آنچ نہ آئے, اور آپ کی زکوٰۃ بھی ادا ہو جائے. لیکن مستحق کے زکوٰۃ ہونا. مفتی صاحب مجھ سے ایک سوال ہوا تھا, میں آج لکھوانا بھول گیا آپ سے. وہ ایک صاحب ہیں, انہوں نے کہا تھا کہ ہماری یعنی ان کی جو اہلیہ ہیں, ان کی اہلیہ کو ان کے رشتہ داروں میں کسی نے زکوٰۃ دے دی, کیونکہ ان کی اہلیہ صاحب نصاب نہیں ہے, مگر وہ کہتے ہیں میں خاصا صاحب نصاب ہوں, اور میری اہلیہ چونکہ میری کفالت, جس بات پہ میری بیوی سے لڑائی ہو گئی ہے. تو آپ کیا ارشاد فرماتے ہیں, کیا ان کی اہلیہ جو صاحب استطاعت نہیں تھی وہ لے سکتی؟ اہلیہ اگر جو ہے وہ صاحب استطاعت نہیں ہے, صاحب نصاب نہیں ہے, اور خود مالک نہیں ہے, مطلب ان کی کفالت میں زکوٰۃ لینے کی مستحق تھیں, وہ جو شریف فقیر بنتی ہیں, تو ان پر زکوٰۃ لگ جاتی ہے. لڑائی نہیں کرنی چاہیے. لیکن ہم مشورہ یہ دیتے ہیں کہ چونکہ لوگوں کے مال کا میل ہوتا ہے, تو اس لیے جو ہے وہ جب انہیں حاجت نہیں ہے, جب وہ میاں کی کفالت میں اور میاں اٹھا رہے ہیں, تو وہ اس طرح کا طریقہ اختیار نہ کریں, وہ خود نہ لیں. اس سے جھگڑا ہی ہوگا نا حضرت. کوئی حاجت ہوتی تو لے لیں, الگ بات ہے. لیکن بہرحال لے لیا تو زکوٰۃ تو ادا ہو گئی, اور زکوٰۃ ان پہ لگ سکتی ہے. لیکن ان کو لوگوں کے مال کا میل لینا نہیں چاہیے. وہ اچھی بات نہیں ہے کہ زبردستی جو حاجت مند نہیں ہے وہ مال کا میل لے لے. جب میاں کی کفالت میں میاں کر سکتے ہیں تو میاں ہی خدا کریں. بالکل شوہر سے کہیں کہ غصہ ہونے کے بجائے ان کی کفالت اچھے طریقے سے کریں, ان کا نام پورا کریں. بلکہ ان کو حضرت میں کہتا ہوں یہ غیرت ہے نا, زائد خرچ بھی دو نا, زائد خرچ دو, انہیں انڈیپینڈنٹ بناؤ. ہاں ذرا مطلب ایک دم سانپ بن کر نہ بیٹھے,
दिए हैं उनको। ये होता है। अच्छा उस साहब, ये जो सांप बन के बैठते हैं, जरा इन्हें भी थोड़ा सा मैं माजरत, मैंने ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए, लेकिन इस तरह ना करें, इतनी सख्ती ना करें कि वो कहीं और जाए। ज़ाहिर आप हम ऐसा करते नहीं, तो हमें बुरे लगते हैं वो लोग जो इस तरह करते हैं। जी मुझसे सवालात ख़त्म हो गए, आपसे दोनों से तीनों से इजाज़त भी लूँगा। एक एक जुमले का मैं चाहता हूँ आप हज़रात का पैगाम। आज ईमान मौजू था, साहिबान ईमान को अल्लाह ने कितने पैगाम दिए, आज उसकी रोशनी में आप भी पैगाम दिए। मैं ये कहना चाहूँगा कि ईमान इतनी बड़ी दौलत है। एक तो जब भी ये दुआ करें ना सेहत आफियत की, तो ये दुआ किया करें कि मौला सेहत आफियत ईमान के साथ तवील ज़िंदगी अता फरमा, ईमान के साथ। और ये भी दुआ किया करें कि जब भी खात्मा हो तो खात्मा ईमान के साथ हो। और मैं कहूँ कि ये इतनी बड़ी दौलत है कि जिसके अंदर ये ईमान आ जाए ना, ईमान आ जाए, वो बहादुर हो जाता है। वाह। जिसके अंदर ईमान आ जाए वो फिर वैसे बगैर ईमान के वो लाखों सजदे करे, हजारों सजदे करे, कुछ कबूल नहीं है। लेकिन जब ईमान आ जाता है तो फिर सजदों की हलावत भी आ जाती है, फिर रुकू की हलावत आ जाती है, इबादत की मिठास आ जाती है, फिर दुआओं की जो एक मजा है, ज़ौक़ व शौक़ है, वो आ जाता है। फिर वो पढ़ के भी सोच रहा होता है कहीं मैंने ऐसा तो नहीं नमाज पढ़ी नहीं पढ़ी। अल्लाह, कुरान की तिलावत का मजा उसे आ जाता है। तो ये सारी चीजें, सबसे बढ़कर जो हमने बात की कि बहादुरी ऐसी आ जाती है कि मुसलमान फिर अल्लाह के सिवा किसी से नहीं डरता। वो एक हो और सामने 10 हो तो वो खड़ा होकर तन्हा मुकाबला करता। क्या बात है मुसाब। हुजूर जान आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक आदमी ने अर्ज़ किया कि हुजूर मुझे इस्लाम के बारे में कोई ऐसी बात बता दें कि आपके बाद किसी और से मुझे पूछने की ज़रूरत पेश ना आए। तो सरकार अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कुल आमनतु बिल्लाहि सुम्मा मस्तक़िम, ये कहो कि मैं अल्लाह पर ईमान लाया, फिर उस पर इस्तिकामत इख्तियार करो, डट जाओ। और जब बंदा वाकई ईमान ला के इस तरह डट जाता है तो फिर वो जो इकबाल ने कहा, हज़ार खौफ हो लेकिन ज़बां हो दिल की, यही रहा है अज़ल से कलंदरों का तरीक़, आईने जवां मर्दा हक गोई ओ बेबाकी, अल्लाह के शेरों को आती नहीं रूबाही। क्या बात है हजरत, आपका भी बड़ा शेरी ज़ौक़ बुलंद है, कोई पैगाम में ही शेर हो जाए। हम अगर अपने इर्द गिर्द देखते हैं तो इतनी अल्लाह की नेमतें हमें हासिल हैं कि हम उनको शुमार नहीं कर सकते। सही बात। लेकिन अगर हमारे पास ईमान है तो ये सब चीज़ें हमारे लिए नेमत हैं। अल्लाहु अकबर। अगर खुदा न खास्ता ईमान ना हो तो ये इनमें से कुछ भी आपके लिए नेमत नहीं है। आपके पास दौलत है, ईमान नहीं है तो वो फिर नेमत नहीं है। अल्लाहु अकबर। अगर आपके पास औलाद है, ईमान नहीं है तो वो औलाद फिर नेमत नहीं है, रहमत नहीं है। अगर ईमान है तो फिर सब कुछ है, ईमान नहीं है तो फिर कुछ भी नहीं। और फिर बस इस बात की ज़रूर हम ख्याल करें कि परवरदिगार मालिकुल मुल्क जिन लोगों के ईमान को तू बढ़ाता है और जिनके ईमान पर तू नाज फरमाता है, उनके सदके हमारे ईमान की भी हिफाजत फरमा। आमीन आमीन। बहुत खूब। नाज़रीन किराम, एक वक्फ़ा और उलमा इकराम का आप तमाम नाज़रीन की जानिब से शुक्रिया कि आप लोगों ने बहुत खूबसूरत माशाल्लाह आज की नशिस्त रही, बहुत मज़ा आया, बहुत लुत्फ़ आया। मिलता हूँ आपसे ब्रेक के बाद खुसूसी तकरीरी मुकाबले का आखिरी सेमीफाइनल राउंड, इंशाअल्लाह एक से बढ़कर एक। है मोमिनों के दिल का उजाला शाने रमज़ान, है मोमिनों के दिल का उजाला शाने रमज़ान, है सारे महीनों से शाने रमज़ान, है सारे महीनों से निराला शान। नाज़रीन, अगर आप ऐसी ही मज़ीद वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारा ARYQ TV का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाना न भूलिए ताकि आपसे कोई पसंदीदा प्रोग्राम मिस ना हो जाए।